أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. برنامج آية قرآن سيكھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. موضوع ناظرین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث آپ یقیناً پروگرام کے شروع میں سماعت کیا کرتے ہیں، اور یہی یقیناً یہ بھی کوشش کیا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق بخشے، اور انشاءاللہ العزیز ان احادیث پر عمل کرنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے. ناظرین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری حدیث، جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے صحابی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مصیبت زدہ مصیبت دور کرنے کے لیے یہ آیہ کریمہ پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی مصیبت سے، اس پریشانی سے نکلنے کا راستہ اسے عطا فرماتے ہیں. چنانچہ حدیث مبارکہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، انی لا اعلم کلمة لا يقولها مکروب الا فرج الله عنه کلمة اخی یونس فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمين. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک ایسا جملہ جانتا ہوں، ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں، جو بھی مصیبت زدہ اس کو پڑھے، جو بھی پریشان حال اس کلمے کو، اس آیہ مبارکہ کو پڑھے، تو اللہ تعالی اس کی مصیبت اور اس کی وہ پریشانی جو ہے دور فرما دیں گے. اور وہ میرے بھائی یونس کی دعا ہے. یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا پڑھی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. سبحان اللہ. ناظرین کرام، اسے آیہ کریمہ بھی کہتے ہیں. آیہ کریمہ یہ بہت ہی آیت کریمہ بہت ہی پیارا وظیفہ ہے، اگر اس کا معمول بنا لی جائے اور اللہ کی بارگاہ میں اس آیہ مبارکہ کے توسل سے دعا کی جائے تو اللہ تبارک و تعالی پریشانی سے نکلنے کا راستہ بھی عطا فرماتے ہیں. دور حاضر کے اندر ہر ایک انسان طرح طرح کی پریشانیوں کے اندر، طرح طرح کی مصیبتوں کے اندر گرفتار ہے. اگر ہم ان مصیبتوں کے ازالے کے لیے قرآن سے رہنمائی لیں تو سبحان اللہ، قرآن ہماری بہترین رہنمائی کرتا ہے. کاش کہ ہم اپنے اعمال کی طرف توجہ دیں اور اپنے اعمالوں کو درست کرنے کی کوشش کریں تو واللہ سب کچھ ہی قرآن کے اندر موجود ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہر معاملے کے اندر قرآن سے رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام، چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب. آج ہفتے کے دن ہیں اور ہفتے والا دن آپ کا پروگرام ہوا کرتا ہے، اس میں آپ کی چوائس ہوا کرتی ہے، اور الحمدللہ پروگرام کے اسٹارٹ سے ہی ہم لائیو کالز شروع کر دیتے ہیں. تو چلتے ہیں کالز کی جانب، دیکھتے ہیں ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ، ہماری پیاری شہزادی خیر النساء ہیں. جی ماشاء اللہ. خیر النساء آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ الحمدللہ. خیر النساء، آج کے پروگرام میں آپ کون سی سورت سنائیں گی ہمیں، یا کیا سنائیں گی آپ؟ سورۃ البینہ. سورۃ البینہ، لیکن کہاں سے کہاں تک؟ ایک سے چار تک. ایک سے چار تک، جی بالکل آرام آرام سے پڑھنا ہے. جی اسٹارٹ لیجیے. ٹھیک ہے جی، اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا
من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ما شاء الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. دوبارہ پڑھیں یہ آیت نمبر دو. رسول من اللہ رسول من اللہ يتلو صحفا مطهرة. خیر النساء یہاں محسوس ہو رہا ہے آپ کو آپ کیا غلطی کر رہی ہیں؟ مطهرة نہیں یتلو میں تا ہے نا تا پر آپ قلقلہ کر رہی ہیں یتلو یتلو نہیں پڑھیں گے اسے کنٹرول کر کے پڑھیں گے یتلو ٹھیک ہے رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہتر ہوا الحمدللہ جی فيها كتب قيمة ما شاء الله وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاء بينة ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله خير النساء آپ نے بہت پیارا پڑھا اور کوشش کریں اسی طریقے سے آپ پھر بھی کیا نام ہے اس کی پریکٹس کرتے رہیں انشاءاللہ العزیز مزید انشاءاللہ بہتری آئے گی سلام بھی پڑھے گا انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیضان الحسن کیا حال ہے آپ کا جی الحمدللہ الحمدللہ جی فیضان الحسن کون سی سورت سنائیں گے ہمیں آج آپ سورۃ التکاثر جی ماشاء اللہ جی اسٹارٹ لیجیے سورۃ التکاثر بسم اللہ الرحمن الرحیم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر راہ پر قلقلہ نہ کریں آخر میں آپ ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر اس طریقے سے راہ پر قلقلہ محسوس ہو رہا ہے اسے اس طریقے سے پڑھیں گے ألهاكم التكاثر حتى ألهاكم التكاثر را پر قلقلہ مت کریں ثر نہیں ثر یہاں سٹاپ کر لیں جی حتى زرتم المقابر بر بر ہاں کنٹرول کریں ماشاء اللہ كلا سوف تعلمون ما شاء الله ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم جي ما شاء الله ثم لترونها عين اليقين جي ما شاء الله ثم لتسألن يومئذ عن النعيم
ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله فيزار الحسن. آپ حضرات دروش شریف کتنا پڑھ رہے ہیں دونوں مل کر؟ 10,000. ما شاء الله 10,000 دروش شریف پڑھا آپ حضرات نے. انشاءاللہ جمعرات والے دن آپ حضرات کے لئے دعا ہوگی انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. اللہ حافظ. نیکس کور کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ آر بیگم فرام لندن. ما شاء الله آر بیگم فرام لندن. ما شاء الله آر بیگم وی سورہ وڈ یو لائک ٹو ریچ؟ سورت الناس. Surah An-Nas. Okay, you can start, please. Yes, you can start, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Iske mein yes, yes. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من ال no don't read من ال من ال من الجنة من الجنة والناس. صدق الله العظيم. ما شاء الله sister R begum alhamdulillah. Now is better alhamdulillah. Please, inshallah more practice. Assalamualaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Next caller کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ جی سیدہ. اچھا آج آپ نے سلام کا اسٹائل تھوڑا سا چینج کیا ہے. اچھا اب مجھے محسوس ہوا پہچان میں نہیں آئی. اور بہن سیدہ خیریت سے آپ؟ جی الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر. تو بہن سیدہ کون سی سورت سنائیں گے آج کے پروگرام میں؟ آج دعائے قنوت. جی دعائے قنوت ماشاء اللہ. پریکٹس کیا آپ نے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک دوبارہ ریپیٹ ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونسنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلأ ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك بالكفار ملحق. يا يہاں سے دوبارہ پڑھیں. ونخشى عذابك ونخشى لاسٹ آیت میں لاسٹ لائن ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ما شاء الله صدق الله العظيم. کوشش کریں بہن سعیدہ. صاحب وہ سنا سکتی ہوں کیا؟ سنا سبحانك اللهم
جی جی بالکل سنا سکتی ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے اس میں غلطی ہی تھی آپ کی، اللہم جب بھی پڑھیں گی تو اللہ کے لام کو مزید پر کریں، ابھی بھی تھوڑا سا محسوس یہ ہو رہا ہے کہ آپ تھوڑا سا باریک کر رہی ہیں اسے، اللہم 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 جی ٹھیک ہے جی، آپ کیا سنانا چاہ رہی ہیں؟ سنا سنا جی، سٹارٹ لیجیے، سبحانک اللہم، اب اللہ کا نام ٹھیک ہے، سبحانک اللہم، کاف کو تھوڑا سا باریک کریں، سبحانک اللہم سبحانک اللہم وبحمدک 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 وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، صدق اللہ العظیم، صدق اللہ العظیم، ماشاء اللہ، شکریہ صاحب دعاؤں میں یاد رکھنا، انشاءاللہ آپ یاد رکھیں گے، بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء، ماشاء اللہ، سسٹر امیر النساء، وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ ٹوڈے؟ حمید اینڈ مائی ڈاٹر شمیم آر گونا ریڈ فاسٹ، دین اف یو الاؤ ٹو می ریڈ دین آئی گونا ریڈ لاسٹ. اوکے اوکے، نو پرابلم. اوکے حمید گونا ریڈ ناؤ. اوکے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حمید، وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ البینہ. سورۃ البینہ، ہاؤ مینی آیا؟ فور، ون ٹل فور. اوکے اوکے، جسٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. ما شاء الله. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله حميد، الحمد لله الحمد لله. Today you read ما شاء الله، recite very good. الحمد لله الحمد لله، well done well done، ما شاء الله. Can my sister read؟ إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sister, which surah would you like to read؟ فاتحة. سورة الفاتحة، ما شاء الله. You can start please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yes sister, just only I'm teaching you, just only teach you three ayah Surah Al-Fatiha. You can read with me. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. You can read slow slow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Please, you can try slowly, please. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم Sister, please, you can try slowly, please. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين صدق الله العظيم Sister, please, you can practice just only three ayahs, Hello? Surah Al-Fatiha. Hello? Yes. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yes, Sister Amirun Nisa. Yes. Which surah can would I you like to read? Surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah. Yeah. Okay, you can start, yeah. please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة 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 ما القارعة وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ Repeat this ayah. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ Ha, pronounce the bottom of throat, please. فَأُمُّهُ هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية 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 وما أدراك ما هي نار حامية ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله Sister Amir Nisa you recite good Alhamdulillah but just only you can practice the pronounce of عين then yes. inshallah is better you are this surah inshallah can okay. I move another surah or can I read tomorrow again tomorrow again this one surah Surah Al-Qari'ah lot of mistake in this surah inshallah ناظرین کرام ماشاءاللہ کالز کا سلسلہ بھی جاری ہے انشاءاللہ کالز بھی لیتے رہیں گے لیکن ساتھ ساتھ میں ناظرین کرام آج میرا ایک ذہن ہے کہ سٹرڈے سنڈے ہمارے ماشاءاللہ بہت سے ویورز گھر میں ہوتے ہیں کالرز جو یقیناً چاہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ سبق بھی ہونا چاہیے تو
تو ان کی خواہش پر آج ارادہ ہے کہ ساتھ ساتھ سبق میں کا بھی کچھ حصہ یعنی کہ قواعد تجوید میں سے انشاءاللہ العزیز دل ہے کہ وقف کے احکام جو ہے اس کا ذکر کیا جائے. اور وقف کے احکام بہت سے ہمارے ناظرین اکثر قرآن کریم پڑھتے ہوئے انہیں نہیں معلوم کہ ہمیں قرآن کریم پڑھتے ہوئے کہاں کہاں اسٹاپ کرنا ہے اور کہاں نہیں کرنا. تو میرا آج دل میں یہ بات آئی کہ لازمی طور پر آپ ہمارے کچھ کالرز کی خواہش بھی تھی کہ قاری صاحب سٹرڈے سنڈے بھی کچھ نہ کچھ سبق ہونا چاہیے تاکہ ہماری یہ خواہش بھی پوری کی جا سکے. انشاءاللہ العزیز آج وقف کے مزید احکام اس سے متعلق انشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں اور انشاءاللہ لائیو کالز بھی آپ کی لیں گے انشاءاللہ. ناظرین کرام سبق نمبر 23 ہے, ٹی وی اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں وقف کے مزید احکام. وقف کے احکام کے اندر یاد رکھیے کہ بعض اوقات معنی پر توجہ دی جاتی ہے, اور یقیناً آپ نے سنا ہوگا قرائے عرب جو قرآن پڑھتے ہیں تو وہ جو اسٹاپ کرتے ہیں تو وہ معنی کے لحاظ سے اسٹاپ کرتے ہیں. تو اس صورت میں ہمیں تو معنی کا سمجھنا ویسے تو سمجھنا چاہیے, لیکن بڑا مشکل ہوتا ہے اس وقت کہ ہمیں معنی بھی نہیں معلوم, اور اگر قرآن کریم میں جہاں ہمیں لکیر کے فقیر جیسے کہا کرتے ہیں ہمیں یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کہاں کہاں اسٹاپ کرنا اور کہاں کہاں نہیں. وہاں ہمیں اتنا ہی معلوم ہوتا ہے کہ گول دائرہ آ جاتا ہے جہاں آیت کا اسٹاپ ہوتا ہے, آیت ختم ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ صرف یہیں پر اسٹاپ ہوتا ہے. نہیں نہیں, اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے مقامات ہیں کہ جہاں پر ہم اسٹاپ کر سکتے ہیں اور وہاں پر اسٹاپ کر کے اگلی آیت کو پھر پڑھ سکتے ہیں. ناظرین کرام ایک کالر ہیں, دیکھتے ہیں ان کی کال لے کر پھر انشاءاللہ عزیز کی طرف بڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے پلیز, اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. میرے خیال سے کال ڈراپ ہو چکی ہے, کوشش کریں کہ جب بھی کال کریں تو کال کرتے وقت اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیا کریں تاکہ جو ہے کال لینے میں اور آپ کو یقیناً آپ کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے, ہمارے لیے بھی نہیں تو بڑی پریشانی ہوتی ہے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. وقف کے مزید احکام کے اندر ناظرین کرام آپ ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں کہ معنی پر نظر رکھتے ہوئے جہاں پوری بات ہو وہاں ٹھہرنا وقف اختیاری کہلاتا ہے. معنی پر نظر رکھتے ہوئے جہاں بات پوری ہو یعنی کہ معنی پر جب بعض اوقات انسان کو معنی معلوم ہو تو وہاں پر ٹھہرنا وقف اختیاری کہلاتا ہے, اور اگر بات تو ختم نہیں ہوئی مگر رکنا پڑا تو اسے وقف استراری کہتے ہیں. یعنی کہ جہاں معنی کو معنی سمجھ آ رہے ہیں اور اگر وہاں معنی کو سمجھتے ہوئے وہاں ٹھہر گئے اسٹاپ کیا تو اسے وقف اختیاری کہتے ہیں, اور اگر بات ختم نہیں ہوئی لیکن رکنا پڑا, فار ایگزامپل سانس ٹوٹ گیا آپ کا یا کوئی اور ایسا معاملہ ہوا, اسے کہتے ہیں وقف استراری. اب بات پوری ہونے کے تین درجات ہیں. بات جب پوری ہو جائے معنی کے لحاظ سے جہاں جملہ ختم ہو رہا ہو تو اس کے تین پارٹ ہیں یا تین درجات ہیں. نمبر ایک, جہاں مضمون ختم ہو جائے وہاں ٹھہرنا وقف تام کہلاتا ہے. جہاں مضمون ختم ہو گیا لیکن بعض اوقات مضمون سے مراد یہ کہ پورا ایک ٹاپک چل رہا تھا اور ایک ٹاپک جا کر ایک بات ختم ہو چکی ہے. فار ایگزامپل جیسے کہ انہوں نے مثال دی آپ کو وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, یہاں مضمون ختم ہو چکا ہے, ٹاپک ختم ہو چکا ہے تو اس لحاظ سے یہاں پر وقف کیا, اسے وقف تام کہتے ہیں. یعنی کہ یہاں بات ختم ہو چکی ہے, تمام ہو چکی ہے, اسے اس لیے وقف تام کہتے ہیں. نمبر دو, جہاں جملہ تو ختم ہوا مگر مضمون ابھی تک ختم نہ ہوا. یعنی کہ فار ایگزامپل آپ کی مضمون جو ٹاپک چل رہا ہے وہ ٹاپک کنٹینیو ہے, جاری ہے, لیکن یہاں پر ایک جملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا درمیان گفتگو کا. اب وہاں اسے کیا کہتے ہیں, اسے وقف کافی کہتے ہیں, اسے وقف کافی کہتے ہیں, اور اسے نوٹ بک میں اپنے نوٹ کر لیجئے. جیسے کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے وہ خرچ کرتے ہیں. اب اس سے مراد بات کیا خرچ کرتے ہیں, کیا کس پر خرچ کرتے ہیں, کہاں خرچ کرنا چاہیے, یہ ٹاپک ابھی کنٹینیو چل رہا ہے. اور اسی طریقے سے نمبر تین, اگر مضمون یا جملہ تو ختم نہیں ہوا مگر جملے کے دوران ایسی جگہ ٹھہرا کہ بات کا کچھ مطلب سمجھ میں آ جائے تو وقف حسن کہلاتا ہے. جیسے بسم اللہ,
لیکن یہ بات کا کچھ نہ کچھ جملہ سمجھ میں آ گیا کہ یہ کیا بات کہنے چاہ رہے ہیں. یعنی بسم اللہ اللہ کے نام سے شروع, اگر بس شروع یہ سمجھ میں نہیں آیا تو یاد رکھیے اسے وقف حسن کہتے ہیں. تو آج کے پروگرام کے اندر آپ نے باقاعدہ وقف اختیاری, وقف اضطراری اور پھر اس کے بعد وقف اختیاری, یعنی کہ وقف اختیاری اس سے وقف اختیاری وقف اضطراری یہ دو قسمیں ہیں, اور اس میں جہاں بات ختم ہو جائے تو اس کے پھر تین درجات ہیں. نمبر ایک وقف تام, وقف کافی اور وقف حسن. یاد رکھیے یہ تینوں درجات ایک ایسے ہیں جن کو سمجھنا ہر اس شخص کے لیے ضروری ہے جو یقیناً قرآن پڑھتا ہے لیکن معنی کو بھی سمجھتا ہے, لیکن جو معنی کو نہیں سمجھتے تو ان کے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے ان اوقاف کو, یعنی ان وقوف کو جہاں جہاں پر وقف کیا جاتا ہے. ناظرین کرام ایک کالرز ہیں ہمارے ساتھ, ان کی کال لیتے ہیں پھر انشاءاللہ العزیز اسی کو کنٹینیو رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. میرے خیال سے کال ڈراپ ہو چکی ہے, کوشش کریں پھر کال ہوگی تو انشاءاللہ ضرور لیں گے. ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اتنی بات سمجھی کہ وقف اختیاری کسے کہتے ہیں. وقف اختیاری جہاں بات پوری ہو وہاں ٹھہریں تو وہاں اسے کیا کہتے ہیں, وقف اختیاری, اور اگر بات تو ختم نہیں ہوئی لیکن رکنا پڑا اسے وقف اضطراری کہتے ہیں. پھر بات پوری ہونے کے تین درجات ہیں, یعنی کہ وقف اختیاری کے تین درجات ہیں. نمبر ایک جہاں مضمون ختم ہو جائے اسے وقف اختتام کہتے ہیں. مثال جیسے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اب بات چل رہی تھی کون لوگ کامیاب ہیں, اس سے پیچھے جو ہے پورا ایک ٹاپک ہے کہ وہی لوگ کامیاب ہیں, کون لوگ کامیاب ہیں, اس سے متعلق قرآن نے مومنین کی صفات کا ذکر کیا ہے. پھر نمبر دو جہاں جملہ تو ختم ہوا لیکن مضمون ٹاپک تو ختم نہیں ہوا اسے وقف کافی کہتے ہیں. مضمون ختم ہو جائے وہاں ٹھہریں تو وقف تام, مضمون ختم نہ ہو جملہ ختم ہو جائے اسے وقف کافی کہتے ہیں. اگر مضمون یا جملہ ختم نہیں ہوا مگر جملے کے دوران ایسی جگہ ٹھہرا کہ بات کا کچھ مطلب سمجھ میں آ جائے اسے وقف حسن کہتے ہیں, جیسے بسم اللہ. اب اگر ایسی جگہ وقف کر دیا جس سے بات کچھ بھی سمجھ میں نہ آئی, بعض اوقات ایسی جگہ انسان رک جاتا ہے, ایسی جگہ وقف کر لیتا ہے کہ کچھ بھی بات سمجھ میں نہیں آتی, ایسے وقف کو وقف قبیح کہا جاتا ہے. جیسے ایاکا, جیسے کہ ایاکا پر ٹھہرنا, اب ہمارے بہت سے ناظرین اگر قرآن کریم پڑھتے ہوئے ایاکا, اب بات سمجھ میں نہیں آئی ایاکا کیا مطلب ایاکا, تو یاد رکھیے ایسی جگہ پر ٹھہرنا یہ بہت ہی قباحت سے ہے, یعنی کہ ناپسندیدہ ہے. تو یاد رکھیے وقف تام, وقف کافی اور وقف حسن یہ تو بہت اچھا ہے, لیکن وقف قبیح جو ہے یہ ناپسندیدہ ہے. مثال کے طور پر یہ تو ان لوگوں کے لیے بات تھی اس سے پہلے جو آپ نے سمجھا, یہ ان لوگوں کے لیے تھا جو قرآن کریم فرقان حمید کے معنی کو سمجھتے ہیں, کہ انہیں معلوم ہے کہ یہاں مضمون ختم ہو رہا ہے, یہاں ٹاپک ختم ہو رہا ہے, اب وہاں پر وہ اپنے قرآن کریم کا, مثال کے طور پر میں نے قرآن کریم کی سورہ بقرہ اسٹارٹ کی اور میں نے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ تک آج کے دن پڑھا اور میں نے اس کو بند کر کے پھر رکھ دیا. مجھے معلوم تھا کہ یہاں پر بات ٹاپک ختم ہو چکا ہے تو انشاءاللہ کل سے میں دوبارہ یہاں سے پڑھوں گا. تو ہمارے بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں الحمدللہ, ہمارے ویورز جو قرآن کریم کو دیکھ کے پڑھتے ہیں ترجمے کے ساتھ, تو ان کے لیے یہ جو وقف کے احکام ہیں یہ بہت ہی ماشاءاللہ ان کے لیے فائدہ مند ہیں. لیکن بعض ایسے بھی ہیں جن کو نہیں معلوم کہ قرآن مجید فرقان حمید کے معنی و مطالب کیا ہیں, لیکن ہمارے اکثر ایسے ہیں کہ جن کو تو قرآن کریم دیکھ کر بھی صحیح طور پر پڑھنا نہیں آتا. اس لیے ہم نے قرآن کریم کا سب سے پہلا درجہ رکھا ہے کہ قرآن کریم کا سب سے پہلا حق یہی ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کو دیکھ کر صحیح طور پر اس کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی کوشش کی جائے. اب آئیے ان لوگوں کے لیے جو ناظرہ خواہ ہیں, قرآن کریم کو دیکھ کر تو پڑھتے ہیں لیکن اب انہیں یہ نہیں معلوم کہ قرآن کریم کے اندر کہاں کہاں ہمیں رکنا چاہیے. آئیے اب میں آپ کو وہ بتلا دیتا ہوں, لیکن ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, ان کی کال لے کر پھر انشاءاللہ بڑھتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو ذرا بند کر لیں. انگلش پلیز.
پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. اوکے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زنیر ہاؤ آر یو؟ فائن الحمد للہ. زنیر وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ الماعون. سورۃ الماعون پلیز یو کین اسٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فوي للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. ما شاء الله زنير ویری گڈ. الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ. حضرین کرام چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب. اور وقف کے احکام یقیناً آپ سمجھ رہے ہیں اور وقف کے احکام یاد رکھیے. یہ ایک بہت ضروری ہے. ہمارے اکثر ویور جو ہے اور اکثر کالر یہ نہیں جانتے کہ قرآن کریم کے اندر کہاں کہاں احکام, قرآن کریم کے اندر کہاں کہاں وقف ہیں اور کہاں کہاں ہمیں ٹھہرنا چاہیے. آئیے اس کو کنٹینیو جاری رکھتے ہیں. ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں اگر معنی معلوم نہ ہو, دیکھ رہے ہیں گرین ڈاٹ ہے اس کے بعد لکھا ہوا ہے اگر معنی معلوم نہ ہو. اگر معنی معلوم نہ ہو تو بہتر یہ ہے کہ وقف کی علامات پر ٹھہرے جو درجہ ذیل ہیں. یعنی کہ جیسے ہمارے خط نستعلیق والے پاکستانی ایشین کمیونٹی کے اندر جو قرآن جو خط رائج ہے, خط عثمانی نہیں بلکہ خط نستعلیق ہے, تو اس کے اندر باقاعدہ الحمدللہ یہ علامات یہ نشانات موجود ہوتے ہیں. اگر ان کو یاد رکھا جائے, ان کو سمجھ لیا جائے, ان کو دماغ میں محفوظ کر لیا جائے تو انشاءاللہ العزیز پھر قرآن کریم کو دیکھ کے پڑھنے میں اور جہاں جہاں ٹھہرنا ہوتا ہے وہاں وہاں ٹھہرنے کو صحیح طور پر سمجھ لیا جا سکتا ہے. نمبر ایک, نمبر ایک آیت کا نشان یعنی گول دائرہ, یہ وقف کرنے کا سب سے بہترین موقع ہے. یعنی کہ قرآن کریم کے اندر الحمدللہ رب العالمین اس کے بعد آیت نمبر ایک ختم ہوئی, الرحمن الرحیم آیت نمبر دو ختم ہوئی, تو یہ گول دائرہ جو ہوتا ہے اس میں آیت نمبر ایک لکھا ہوتا ہے, دو لکھا ہو, تین ہوتا, جتنی آیات کنٹینیو جاری رکھتے ہیں تو اس کے مطابق جو ہے یہ گول دائرہ موجود ہوتا ہے ہر جگہ پر. تو یاد رکھیں یہ تو بہت ہی آسان ہے. نمبر دو, میم طا اور جیم, میم طا اور جیم ان کے علاوہ باقی علامات مثلا قاف صاد وغیرہ ضعیف ہیں. پہلے تو یہ سمجھ لیجئے, پہلے اس عبارت کو پوری پڑھ لیتے ہیں پھر انشاءاللہ سمجھتے ہیں. بلکہ بعض میں نہ رکنے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, یعنی کہ میم طا اور جیم ان کے علاوہ, میم طا اور جیم ان کے علاوہ باقی علامات جو ہیں وہ لام ہو, وہ قاف ہو, صاد ہو, باقی علامات انشاءاللہ اس کی بھی وضاحت کریں گے. لیکن یہ بات سمجھ لیجئے کہ میم طا اور جیم پر آپ اسٹاپ کر سکتے ہیں. میم طا اور جیم یہ اس کو یاد رکھیے گا, میم طا اور جیم یہ چھوٹا چھوٹا لکھا ہوتا ہے, بالکل چھوٹا سا میم لکھا ہوتا ہے یا طا لکھا ہوتا ہے یا جیم لکھا ہوتا ہے. تو یاد رکھیے میم طا اور جیم پر آپ اسٹاپ کر سکتے ہیں. اگر آپ آیت کو کنٹینیو رکھیں تو وہ بھی اجازت ہے, لیکن یہاں ٹھہریں تو بہتر ہے. لیکن بقیہ جو علامات ہیں ان پر نہ ٹھہرنا یہ ایک پسندیدہ عمل ہے قراء کرام کے نزدیک. نمبر تین, تین نکات جو ہر دفعہ قریب قریب دو جگہ پر ہوتے ہیں اور حاشیے میں لفظ مع, حاشیہ کہتے ہیں سائٹ والا جو قرآن کریم کا حصہ ہوتا ہے سادہ سا, اسے کہتے ہیں حاشیہ. حاشیے میں لفظ مع میم عین ملا کر
معانقہ میم عین الف نون قاف ہا لکھا ہوتا ہے, یہاں دونوں میں سے ایک پر رکنا ہوتا ہے. یعنی قرآن کریم میں بعض اوقات آپ دیکھیں گے کہ میم عین ایک ساتھ ملا کر لکھا ہوتا ہے یا معانقہ لکھا ہوتا ہے. تو یاد رکھیے دونوں میں سے ایک جگہ پر ٹھہرنا یہ کیا نام ہے اچھا ہے اور پسندیدہ عمل ہے. ناظرین کرام چلتے ہیں ایک کالرز کی جانب, ایک کال کالر ہے ہمارے, دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ Can you talk in English? Yes, yes. Who's calling? Zara. Zara, mashallah. Zara, you calling Zara. From? What's your name? Zara. Zara? Yeah. Mashallah, Zara, you calling from? Sheffield. Sheffield, mashallah. Zara, which surah would you like to read? Surah Al-Fatiha. Surah Al-Fatiha. You calling first time? Zara? No, not first time. MashaAllah. Okay, you can start Surah Al-Fatiha. Surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Akin sirat madina an amta alayhim wayl madubi alayhim wad dalin amin. Zara, you read very fast. Please, you can read slowly. Please, you can read with me. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Now you're still reading very fast. Please, you can read slowly. الحمد. الحمد. لله. لله رب العالمين رب العالمين الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم رحمن الرحيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله. Zara, please, you can practice just only two ayahs Surah Al-Fatiha, then inshallah will be better. This ayah inshallah I'm give you more sabak. جزاكم الله خيرا. ناظرین کرام یقیناً اس کو اسی کنٹینیو وقف کے مزید احکام کو کنٹینیو رکھتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ پروگرام کے اختتام کی جانب فوراً بڑھیں گے. ناظرین کرام وقف کے احکام کے اندر آپ نے اتنی بات سمجھی کہ میم قا اور جیم, یاد رکھیے میم قا اور جیم یہ کہیں پر آئیں گے تو یاد رکھیے قرآن کریم کے اندر جہاں جہاں چھوٹے سے لکھا ہوتا ہے میم قا اور جیم وہاں پر آپ اسٹاپ کریں گے. تو اس کے بعد تین نقاط ہوتے ہیں جو ہر دفعہ قریب قریب دو جگہ پر ہوتے ہیں, اس میں لکھا حاشیے کے اندر لکھا ہوتا ہے لفظ مع اور معانقہ, تو یہاں پر دونوں میں سے ایک پر رکنا ہوتا ہے. نمبر چار, بعض وقف کے موقعوں پر حاشیے میں یہ الفاظ لکھے ہوتے ہیں وقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وقف منزل اور وقف جبریل علیہ السلام. یہ دیکھ رہے ہیں میں آپ کے لیے زوم کر دیتا ہوں. نمبر چار لکھا ہوا ہے بعض وقف کے موقعوں پر یا بعض وقف کی جگہوں پر حاشیے میں لکھا ہوتا ہے, حاشیے یعنی جو سادہ حصہ ہوتا ہے اس میں لکھا ہوتا ہے وقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وقف منزل اور وقف جبریل. تو یاد رکھیے یہاں پر بھی وقف غفران ان میں سے تین پر رکنا مستحب ہے اور چوتھے پر رکنا بھی بہتر ہے, یعنی کہ وقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, وقف منزل اور وقف جبریل اور وقف غفران,
ان میں سے پہلے تین یعنی جو ہائی لائٹ کیے ہوئے گرین کلر میں ان تینوں پر رکنا یہ بہتر ہے اور پسندیدہ ہے، اور بقیہ جو آخری وقف غفران اس پر بھی آپ ٹھہر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، بقیہ انشاءاللہ العزیز کنٹینیو جاری رکھیں گے نیکسٹ پروگرام کے اندر۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین، تو ہم سب کو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہوئے اس کے قواعد اور اس کے احکام کو صحیح طور پر سمجھتے ہوئے اس کو اپنانے کی توفیق نصیب فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔